आपके साथ भी हो। हमारे लिए खुदा यीशु मसीह की अंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक। ऐ खुदावन तेरी तमजीद हो। उसके 15वें बाब में से सुनेंगे। उस वक्त यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा कि जैसे बाप ने मुझे प्यार किया है वैसे ही मैंने तुम्हें प्यार किया है, तुम मेरे प्यार में कायम रहो। अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरे प्यार में कायम रहोगे, जिस तरह मैंने अपने बाप के हुक्मों पर अमल किया है और उसके प्यार में कायम हूँ। मैंने ये बातें इसलिए तुमसे कहीं कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी कामिल हो जाए। मेरा हुक्म ये है कि जैसे मैंने तुमसे प्यार किया है तुम भी एक दूसरे को प्यार करो। इससे ज़्यादा प्यार कोई नहीं करता कि अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे दे। तुम मेरे दोस्त हो बशर्ते कि जो कुछ मैं हुक्म करूं तुम करो। आगे को मैं तुम्हें ग़ुलाम नहीं कहूँगा, क्योंकि ग़ुलाम नहीं जानता कि उसका मालिक क्या करता है, बल्कि मैंने तुम्हें दोस्त कहा है, क्योंकि जो बातें मैंने अपने बाप से सुनी हैं मैंने वो सब तुम्हें बता दी। तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है और तुम्हें मुकर्रर किया है कि तुम जाओ और फल लाओ और तुम्हारा फल बाकी रहे, ताकि तुम मेरा नाम लेकर जो कुछ बाप से मांगो वो तुम्हें दे। मैं तुम्हें ये हुक्म देता हूँ कि तुम एक दूसरे को प्यार करो। अंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ़ किए जाएं। आप सबको बाइबल मुकद्दस का इतवार बहुत बहुत मुबारक हो। हमने अपने मसीही तालीम के हफ्ते का आगाज़ पिछले इतवार के बाद से किया और फिर सारा हफ्ता पूरी कलीसिया मजहबी तालीम के हवाले से मुख्तलिफ सरगर्मियों से मुंसलिक रही। ईमान को जाना, ईमान के हवाले से जो बातें कलीसिया से जिनका तकाजा किया जाता है उन बातों पर अमल करती रही। मुख्तलिफ सरगर्मियों का इनेकाद किया गया, मुख्तलिफ सेमिनार्स मुनक्कद किए गए और फिर इस मसीही तालीम के हफ्ते का इख्तिताम खुदा के पाक कलाम पर किया गया है। वो इसलिए क्योंकि मसीही ज़िंदगी और मसीही ईमान इसका बुनियादी ज़रिया खुदा का पाक कलाम है, जो हमेशा ही इंसानों की रहनुमाई के लिए मौसर है, फ़ायदामंद है, जिसकी बातें कभी पुरानी नहीं होती बल्कि हर ज़माने के लोगों के लिए हदायत और रहनुमाई का ज़रिया बनता है। साल में 2 दफ़ा पाक कलाम के हवाले से इबादत मुनक्कद की जाती है। एक बाइबल मुकद्दस का इतवार ये 19वीं सदी से मुख्तलिफ कलीसियाओं में मनाया जा रहा है, जिसके लिए वक्त भी कोई ख़ास जिसकी कैद नहीं। इसी तरह कैथोलिक कलीसिया में भी बाइबल मुकद्दस से लगाओ और मोहब्बत को फ़रोग देने के लिए इस इतवार को हर साल बड़े जोश व खरोश के साथ मनाया जाता है। पाक कलाम के हवाले से दूसरा इतवार, इसका आगाज 2019 के बाद शुरू हुआ, जब पापा आज़म 30 सितंबर को मुकद्दस जेरोम की ईद के मौके पर जब उन्होंने कलीसिया से ये दरख्वास्त की, कलीसिया को कहा कि हर साल का तीसरा आम इतवार यानी खुदावंद यीशु मसीह के बपतिस्मा के बाद जो तीसरा इतवार है उसे खुदा के पाक कलाम से मंसूब किया जाए, जिसमें खुदा के पाक कलाम को पढ़ने, उसे समझने और उससे रहनुमाई हासिल करने के लिए मुख्तलिफ सरगर्मियां की जाएं, लोगों में उसके मुतालिक शाऊर को उजागर किया जाए। इसलिए फिर पापा आज़म ने खुदा के पाक कलाम के हवाले से बहुत सी बातें लिखी। उनमें से चंद बातें आज की तलावतों पर गौर व ख्वास करने से पहले मैं बयान करूंगा। पापा आज़म
पोप फ्रांसिस ये फरमाते हैं कि बाइबल मुकद्दस सिर्फ एक बहुत खूबसूरत किताब नहीं कि सिर्फ हमारे लिए उसकी अहमियत इतनी हो कि ये दुनिया की सबसे खूबसूरत किताब है और इसे हम सजाकर शेल्फ के ऊपर रख दें और रखने के बाद फिर ना उसको हाथ लगाएं ना उसको पढ़ें, बल्कि जब जरूरत महसूस हो तो फिर उसे पकड़ते ही पहले उस पर से मिट्टी वगैरह को साफ करने की जरूरत महसूस हो। बल्कि वो कहते हैं कि ये सजाने की किताब नहीं, रखने की किताब नहीं, बल्कि बोने की किताब है। यानी खुदा के कलाम का बीज जिंदगियों में बोया रहा है इसके जरिए से। ये एक ऐसी किताब है जो जिंदा खुदावंद यीशु मसीह का तोहफा है और मुकद्दस यूहन्ना की अंजील के इख्तिताम में लिखा है ताकि इसके वसीला से लोग ईमान ला सके। फिर पापा आज़म मौजूदा दौर में जब कोरोना का भी दुनिया ने सामना किया और भी मुख्तलिफ बीमारियां थी तो उन्होंने बाइबल मुकद्दस को एक वैक्सीनेशन से तशबीह दी और ये एक ऐसी वैक्सीनेशन उन्होंने कहा कि जो दुनिया की बुराई के खिलाफ है, जो गुनाह के खिलाफ है, जो बुराई के रास्ते से बचने के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर पापा आज़म ये बयान करते हैं कि बाइबल मुकद्दस खुदा के मुंह की जब बातें हैं तो फिर ये हमारी बातें नहीं है, ये खुदा की आलम बाला की बातें हैं। इसलिए जो कुछ खुदा इसमें से हमें सिखाता है उसे हमें सीख कर अपनी खुदी से बाहर निकलना और उस कलमे के मुताबिक जिंदगी बसर करनी है। पापा आज़म ने अपने मुख्तलिफ लेक्चर्स में जिस बात का बार बार जिक्र किया उसमें से उन्होंने ये भी कहा कि ये सिर्फ किताबों और अलमारियों में नहीं पड़ी रहे। जैसे पहले शेल्फ पर रखने की बात की तो वैसे उन्होंने कहा कि ये सिर्फ अलमारियों या किताबों में ना रहे बल्कि बाइबल मुकद्दस खुदा का कलाम हमारे बाजारों में, जिंदगियों में, गलियों में, घरों में और दुनिया में हो जहां पर इंसान बसते हैं, क्योंकि ये इंसानों के लिए है। ये खुदा का कलमा इंसानी जुबान में, इसलिए ये इंसानों के दरमियान हो ताकि इंसानों से खुदा की मोहब्बत को बयान कर सके। अजीज मोमिनीन, मुकद्दस पौलुस रसूल दावत देते हैं कि कलाम की मुनादी करनी है क्योंकि वो वक्त आएगा कि दुरुस्त तालीम को लोग सुन नहीं पाएंगे। तीमुथियुस के नाम दूसरा खत जब मुकद्दस पौलुस रसूल मुकद्दस तीमुथियुस की हिदायत कर रहे थे तो आने वाले वक्त और उस मौजूदा वक्त के बारे में भी उन्होंने ये बयान किया कि कलाम की मुनादी करनी है। वक्त आएगा कि जब लोग दुरुस्त तालीम को सुन नहीं पाएंगे, दुरुस्त तालीम के जो खुदा के पाक कलाम में लिखा हुआ है, जो खुदा का पाक कलाम बरहक फरमाता है। इसलिए ज़बूर 95 भी हमें यह हिदायत करता है कि जे अज दे दिन भी सुनते हो आवाज यहोवा दी ते अपना दिल पत्थरा वांग नहीं बल्कि अपने दिल को नरम करना है ताकि खुदा के कलाम का बीज जब बोया जाए तो उस पथरीली जमीन में गिरने की मानद ना हो बल्कि उस जमीन में गिरे जो तैयार हो, जरखेज हो, जहां पर बीज फल लेकर आता है। पापा आज़म ने मजीद पाक कलाम में से जो बातें की उनमें वो ये बयान करते हैं कि खुदा का कलाम जिंदा और मौसर है, जो अब तक बाकी रहता है, जो हमेशा तरोताजा रहता है और उनकी हिफाजत करता है जो उस पर अमल करते हैं। हमें याद रखना है कि रूहुल कुद्दूस जिंदगी देने वाला है और खुदा के पाक सहाइफ के जरिए से काम करता है और उन्हीं सहाइफ में से जो आज हमारे सामने खुदा के पाक कलाम की तलावतें पढ़ी गई वो हमें मसीही ईमान, मोहब्बत के हुक्म, खुदा में पवस्त रहने, उसमें परवरिश पाने और उसी में फल लाने की बाबत बयान करती हैं। आज की तलावतों पर गौर करें तो ये पिछले एतवार की तलावतों को थोड़ा मजीद आगे लेकर जाती हैं कि जो बातें हमने पिछले इतवार सुनी
پھر آج کی تلاوتیں انہی باتوں کو تھوڑا مزید تفصیل کے ساتھ اور یسوع مسیح کے ساتھ گہرے تعلق میں بیان کرتی ہیں۔ پہلی تلاوت رسولوں کے اعمال میں سے بیان کی گئی ہے۔ یہاں پر کرنیلیس اور اس کے خاندان کی تبدیلی بپتسمہ کا واقعہ ہے، جس کے ساتھ اور بھی بہت سی باتیں چھوٹی چھوٹی جڑی ہوئی ہیں، جو باتیں کرنیلیس کے خاندان میں خدا کے کلام، خدا کے رسول اور پھر ساکرامنٹ کو لے کر جانے کا بیان کرتی ہیں۔ تو اس ابواب میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دسترخوان آسمانی جو مقدس پطرس کے پاس آتا ہے۔ اس سے پہلے خدا رویا کے ذریعے سے کرنیلیس کو یہ بتا چکا تھا کہ کیسے ایک شخص یافا میں ہے جس کا نام پطرس ہے، اس کے پاس آدمی بھیج کر اپنے پاس بلا اور وہ تجھے بپتسمہ دے گا۔ اور دوسری طرف خدا نے مقدس پطرس کو بھی تیار کر دیا، اسے بتا دیا کہ کیسے خدا کا کلام صرف ایک ہی قوم کے لیے نہیں، ایک ہی قبیلے کے لیے نہیں، اب چنی ہوئی قوم صرف ایک ہی قسم کے لوگ نہیں، بلکہ یہ عالمگیر مشن ہے خدا کا۔ تو اس لیے پھر آسمان سے ایک دسترخوان مقدس پطرس رسول کو دکھائی دیتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ یہ میں ناپاک چیزیں نہیں کھا سکتا، لیکن پھر خدا اسے سکھاتا ہے کہ جسے میں نے پاک ٹھہرایا ہے تو اسے کیوں ناپاک ٹھہراتا ہے۔ اور وہیں سے پھر مقدس پطرس خدا کے حکم کے مطابق نکلتا ہے، کرنیلیس کے پاس جاتا ہے، کرنیلیس کے سارے خاندان کو بپتسمہ دیتا ہے اور وہاں پر پھر اپنی گواہی بیان کرتا ہے۔ اب یہ تلاوت جو ہم نے سنی، یہ ایسٹر کی صبح کی عبادت میں بھی پہلی تلاوت تھی۔ اس کا شروع ان الفاظ کے ذریعے سے تھا کہ اب تو میں تیقن سے جان گیا ہوں کہ خدا کسی شخص کی طرفداری نہیں کرتا۔ ان الفاظ کو کہنے کی وجہ جو مقدس پطرس رسول محسوس کرتے ہیں وہ اس دور میں رسولوں اور یہودیوں میں پایا جانے والا ایک عام سا رویہ تھا کہ جو نئے نئے یہودی مسیحی ہوئے تھے وہ سوچتے تھے کہ شاید یسوع مسیح کو اپنانے کے لیے پہلے یہودی بننا بہت ضروری ہے، اس لیے ختنے پر بڑا زور تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کلیسیا صرف یہ سمجھتی تھی کہ شاید یہودیوں کے لیے ایک دعوت ہے، بلاوا ہے، وہ اس لیے بھی کہ خداوند یسوع مسیح بھی ایک یہودی خاندان میں پیدا ہوئے، ہیکل میں جاتے تھے اور ان ساری رسومات کو پورا کرتے جن کے بارے میں شریعت میں بیان کیا گیا۔ اس کے شاگرد بھی یہودیوں میں سے سارے۔ تو پہلے پہل جب نیا نیا مشن شروع ہوا ہے تو پھر جو عام ایک خیال کہ خداوند یسوع مسیح کی طرف سے ملنے والا بلاوا صرف یہودیوں کے لیے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے جس مشن کے لیے مقدس پالوس رسول کو چنا، اس کی ابتدا جس کام سے ہوئی، جس خاندان سے ہوئی، ان میں کرنیلیس پہلا، کرنیلیس کا خاندان اور کرنیلیس پہلا کہ جو ایک غیر قوم ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح اپنے رسول کو بھیج رہا ہے تاکہ ایک غیر قوم خاندان گھرانہ اس میں بپتسمہ پا کر ایمان کو حاصل کرے اور روح القدس کو پا سکے۔ تو اس لیے اس تلاوت میں جب مقدس پطرس رسول یہ کہتا ہے کہ اب تو میں تیقن سے جان گیا ہوں کہ خدا کسی کی طرفداری نہیں کرتا، تو پھر یہاں پر مقدس پطرس اب برملا اقرار کر رہا ہے کہ خدا کا بلاوا ایک قوم کے لیے نہیں، اس پرانی قوم کے لیے، وعدے کے فرزندوں کے لیے نہیں، بلکہ یہ وعدہ اب پوری دنیا کی ہر ایک قوم، قبیلے، نسل، فرد اور لوگوں کے ساتھ کیا گیا ہے۔ اور اس بلاوے میں پھر خدا کی طرف سے طرفداری کی کوئی بات نہیں ہے کہ یہی چنی ہوئی قوم ہے، بلکہ جو ایمان لے آتا ہے پھر خدا کا پسندیدہ بن جاتا ہے، جو اس کے حکموں پر عمل کرتا ہے وہ خدا کی طرف سے برکات کو بھی پاتا ہے۔ اس تلاوت میں جو پیغام مقدس پطرس رسول نے دیا
उसमें यीशु मसीह की सलीबी मौत का तो जिक्र है, लेकिन उसके बारे में नविश्तों में भी बयान किया गया है। ये मुकद्दस पतरस बयान कर रहा है। फिर यीशु मसीह की सलीबी मौत और जी उठने के फजल को दुनिया के हर एक कबीले, कौम और लोगों के लिए है। मुकद्दस पतरस रसूल रूहुल कुदूस के जरिए से शुरू होने वाली इस तहरीक में बपतिस्मा के जरिया से एक खानदान को शामिल कर रहा है। अब मुकद्दस पतरस जब ये सारी बातें बयान कर रहा है, करनेलियस का खानदान भी है, तो फिर तीन बातें हमारे सामने आती हैं। पहली बात कि मुस्तनद तब्दीली, जामे तब्दीली, एक मुकम्मल तब्दीली, ये कलीसिया के उस मिशन का हिस्सा है जो रूहुल कुदूस से मिली। यानी रूहुल कुदूस जब नाज़िल हुआ ईद पेंतीकोस्त के रोज, तो फिर एक तब्दीली रसूलों में भी आई। अब वही तब्दीली हर एक उस शख्स के पास भी पहुंचती है जो बपतिस्मा पाता है, कलीसिया के मिशन में शामिल हो जाता है। दूसरा कि फिर नई राहों को अपना सिर्फ इंसानी काम नहीं, बल्कि कलीसिया की जिंदगी में रूहुल कुदूस की मौजूदगी और उसका काम जानना है। आज के दौर में भी कि अगर कलीसिया चल रही है तो इंसानी मेहनत नहीं, इसमें काम करने वाले इंसान हो सकते हैं, लेकिन बुलावा उनका खुदा की तरफ से है, ताकत उनके पास खुदा की तरफ से है, मिशन खुदा की तरफ से है, क्योंकि एक ही मिशन है जो सबको मिला है और उसी मिशन में शामिल होते हैं। तीसरी बात कि फिर कलीसिया के रहनुमाओं का फर्ज और उनकी ड्यूटी जो है और जिम्मेदारी ये क्या है, ये दोनों ही कलीसिया को सिखाने के लिए है कि कलीसिया के रहनुमाओं का फर्ज और उनकी जिम्मेदारी का मकसद कलीसिया की तालीम और तरबियत, उन्हें सिखाना और यीशु मसीह की तरफ लेकर आना है। जैसे मुकद्दस पतरस को खुदावंद यीशु मसीह एक खोई हुई भेड़ के पास भेजता है, उसके पूरे खानदान को लेकर आता है ताकि वो भेड़ भटकी ना रहे, बल्कि यीशु मसीह के पास आए और उससे जिंदगी की बातें सीख सके। दूसरी तिलावत ये एक बार फिर से मुकद्दस यूहन्ना के पहले खात्मे से है, और इस पहले खात्मे से हमने पिछली दफा जो इसका महल्ले वकू था बहुत खूबसूरती से देखा कि उसमें कौन कौन सी बातें थी, किस वजह से मुकद्दस यूहन्ना ये खत लिख रहा है, ताकि कमजोर ईमान वालों का ईमान मजबूत हो, गलत तालीम फैलाने वालों की इस्लाह की जा सके और मोहब्बत के हुक्म को उजागर किया जा सके। तो यहां पर जो आज की तिलावत है, ये पूरी बाइबल मुकद्दस के एक अहम तरीन पैगाम का जो है वो बयान कर रही है, और वो पैगाम है कि खुदा मोहब्बत है। अब इस तिलावत में इस मोहब्बत की बातों को जिन दो तीन जरियों से बताया गया है, उनमें पहली बात यह बताई गई है कि अगर खुदा मोहब्बत है तो फिर मोहब्बत की इब्तिदा इंसानी जिंदगी के लिए ये खुदा की तरफ, उसकी तरफ से शुरू होती है। खुदा इस मोहब्बत को शुरू करने वाला है, खुदा इस मोहब्बत का बीज इंसानों की जिंदगी में बोने वाला है। तकवीन की किताब से शुरू करके देखें तो फिर भी पता चलता है कि खुदा ने इंसान को मोहब्बत के साथ बनाया है। नए अहदनामे की तरफ आए तो फिर भी पता चलता है कि यीशु मसीह का दुनिया में आना ये भी खुदा की मोहब्बत ही का मुंह बोलता सबूत है, ताकि उसके बेटे पर ईमान रखने के जरिए से दुनिया निजात और जिंदगी पा सके। कलीसिया के एक बुजुर्ग मुकद्दस क्लेमेंट, जिनका ताल्लुक अलेक्जेंड्रिया से था, उन्होंने कहा कि हकीकी मसीही होना खुदा पर अमल करना है, खुदा बनने की, खुदा की मानद बनने के लिए जद्दोजहद करना है, कोशिश करना है। यानी कि अगर खुदा मोहब्बत है तो वो मोहब्बत फिर उसके पैरोकारों की जिंदगी का एक अहम जुज और अहम हिस्सा होना चाहिए। वो इसलिए कि इसकी इब्तिदा खुदा की तरफ से हुई है। फिर दूसरी बात जो आज की दूसरी तिलावत में थी कि खुदा से मोहब्बत करना दो मतलब रखता है, दो बातें अपने अंदर छुपाए रखता है। पहली बात कि खुदा को जानना
اور دوسری بات ہے کہ خدا سے محبت رکھنا۔ مقدس یوحنا ہمیں اس تلاوت میں سکھاتے ہیں کہ اگر خدا کو جان لیں تو اس سے محبت رکھیں گے، اگر اس سے محبت رکھیں گے تو اسے جانیں گے۔ یہ دونوں طرف سے ہے۔ اس لیے پھر خدا کو جاننے اور اس کے حکموں پر عمل کرنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم خدا سے محبت بھی رکھیں اور اسے جانیں بھی۔ کلیسیا کے ایک اور بزرگ مقدس جیروم یہ کہتے ہیں کہ بائبل مقدس سے ناواقفیت یسوع مسیح سے ناواقفیت ہے۔ اس لیے یسوع مسیح کو جاننا ہے تو بائبل مقدس کو جاننا ہے، اسے پڑھنا ہے اور اس سے واقفیت حاصل کرنی ہے۔ تیسری بات کہ خدا سے محبت کرنا، خدا کو جاننا ہے اور خدا پر ایمان کا اظہار پھر محبت بھری زندگی ہے۔ کہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں مسیح ہوں اور اس کی زندگی میں محبت نہیں، تو پھر اس کی زندگی اس محبت کے حکم اور محبت کے بغیر ادھوری ہے۔ یہ خدا کی عدم موجودگی ہو سکتی ہے کہ جس زندگی میں خدا ہے وہ زندگی پیار سے بھری ہوئی ہے، کیونکہ یسوع مسیح بھی انجیل مقدس میں سکھاتا ہے کہ اگر تم مجھے پیار کرتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو، اور اس کا حکم یہ ہے کہ تم ایک دوسرے کو پیار کرو جیسے میں نے تمہیں پیار کیا ہے۔ اب اس محبت کا اظہار بھی مختلف طریقوں سے ہے، مختلف باتیں اس پیار میں۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ محبت وہ ہے جو کچھ واپس نہیں مانگتی، جس میں واپسی کا تقاضا کچھ نہیں، کیونکہ خدا کی محبت ایسی ہے کہ خدا اس لیے محبت نہیں کرتا کہ انسان خدا کو محبت کرے گا۔ خدا اس لیے انسان کو محبت کرتا ہے کہ یہ اس کی زندگی کا جوہر، اس کی زندگی کا ایک اہم حصہ ہے۔ خود خدا پاک کلام سکھاتا ہے کہ محبت ہے، اور انسانی زندگی میں بھی محبت خدا ہی کی طرف سے آتی ہے۔ تو یہ جس محبت کی بات پاک کلام میں کی جا رہی ہے، یہ دنیاوی محبت نہیں، نہ یہ افسانوی محبت ہے، نہ یہ ڈراموں میں ٹیلی ویژن میں نظر آنے والی محبت، بلکہ حقیقی محبت، خدا محبت کی بات کی جا رہی ہے۔ اس لیے اس محبت میں کسی چیز کی واپسی کی توقع نہیں۔ پھر دوسرا کہ کوئی بھی جو یہ کہتا ہے کہ میں خدا سے پیار کرتا ہوں، خدا مجھے پیار کرتا ہے، اس بات کو جان لے کہ ہم اس محبت کے مستحق نہ ہونے کے باوجود بھی خدا سے اس محبت کو اپنی زندگی میں ہر روز پاتے رہتے ہیں، کیونکہ ہم کمزور ہیں، اور کمزوریوں کے باوجود خدا ہم انسانوں کو پیار کرتا ہے۔ خدا ہم انسانوں کو ہماری کمزوریوں کے باوجود پیار کرتا جاتا ہے۔ وہ کرتا تھا، کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ وہ اس لیے کیونکہ خدا محبت ہے۔ میں جب تیاری کر رہا تھا، ایک کہانی میں نے پڑھی، چند سال پہلے میں نے پڑھی تھی، پھر میری آنکھوں کے سامنے سے گزری، میں نے اس کو پڑھا۔ برادر جی سے بھی صبح میں یہ شیئر کر رہا تھا کہانی۔ ایک شخص کی کہانی ہے، ایک شادی شدہ جوڑے کی کہانی، جس میں جو بزرگ ہیں، جو بیوی ہے، اس کو بھولنے کی بیماری کافی سالوں سے، ایک ہسپتال میں زیر علاج بھی ہے۔ بزرگ خود بھی بیمار ہو کر ایک ہسپتال میں گئے، وہاں پر بڑی جلدی میں تھے۔ ڈاکٹر کو کہا کہ جلدی جو ہے وہ میرا چیک اپ کیا جائے تاکہ میں جلدی سے اپنی بیوی کے پاس جا سکوں، اس کی دیکھ بھال کر سکوں۔ تو ڈاکٹر پہلے جس نے انکار کیا، اس نے کہا کہ ابھی تھوڑے مریض ہیں۔ اس شخص نے منت سماجت کی اور کہا کہ میرے پاس بہت کم وقت ہے، اور ڈاکٹر کو کسی نہ کسی طریقے سے راضی کر لیا۔ جب ڈاکٹر راضی ہو گیا، چیک اپ کر رہا تھا، تو اس شخص نے ڈاکٹر نے اس سے گفتگو کرنا شروع کی، اور ڈاکٹر کو اس نے بتایا کہ مجھے اپنی بیوی کے پاس جانا ہے جسے بھولنے کی بیماری ہے، ایک ہسپتال میں ہے، اس لیے میں بہت جلدی میں ہوں، اور جلدی میرا چیک اپ کیا جائے، جو ادویات ہیں وہ لکھی جائیں تاکہ میں دیر نہ ہو جائے، تاکہ بھول نہ جائے مجھے۔ تو اس شخص نے کہا کہ اگر وہ بھول جائے پھر؟ اس نے کہا جی وہ تو 20 سال سے بھولی ہوئی۔ تو اس نے کہا پھر آپ کیوں بھول نہیں جاتے؟ اس نے کہا کہ اگر اس کو کچھ بھی یاد نہیں، اگر وہ بھول چکی ہے تو لیکن مجھے تو سارا کچھ یاد ہے، اس لیے
جس محبت کا عہد خدا کے پاک کلام پر ہاتھ رکھ کر کیا تھا وہ آج بھی کئی سال گزرنے کے بعد ویسے کا ویسا ہی ہے۔ اگر اس کی زندگی میں یہ جسمانی طور پر کمزوری آ گئی ہے، وہ مجھے بھول گئی ہے، پہچانتی نہیں ہے، لیکن پھر بھی خدا نے یہ قوت مجھے بخش رکھی ہے کہ میں تو اسے جانتا ہوں، میں اسے پہچانتا ہوں، اور اسی لیے پھر ہر روز میں اس کی خدمت کرتا ہوں، اس کا دھیان رکھتا ہوں۔ اب خدا کی محبت بھی ایسی ہے، انسان بھول جاتا ہے لیکن خدا کبھی نہیں بھولتا، اس لیے انسان کے بھولنے پر انسان تو دور جا سکتا ہے، انسان اپنی زندگی کی روشوں کو خدا کے کاموں سے ہٹ کر دوسرے طرف لے کر جا سکتا ہے، لیکن خدا انسان سے اپنی اس محبت کو کبھی نہیں بھولتا، کیونکہ اسے پتا ہے کہ اسی نے انسان کو بنایا ہے، اسے پتا ہے کہ انسان کو اس نے اپنی شکل پر بنا کر زندگی کا دم اس کے نتنوں میں پھونکا ہے۔ اب اسی محبت میں خدا انسان کو پیار کرتا ہے، کرتا رہے گا۔ میرے عزیزو، خدا انسان کے کاموں کو تو ترک کر سکتا ہے، انسان کے کاموں، بری روشوں، اس کے گناہوں سے تو نفرت کر سکتا ہے، لیکن انسان سے نفرت نہیں کرتا، کیونکہ خدا انسان کی محبت کا اعلیٰ نشان ہے۔ اس لیے میرے جو پاک کلام میں بار بار ہم یہ پڑھتے ہیں کہ خدا کی خوشی کسی شریر کی موت میں نہیں بلکہ اس کی تبدیلی میں ہے، اس کی توبہ میں ہے اور اس کے واپس لوٹنے میں ہے۔ عزیزو، خدا کی محبت اور بھی چیزوں میں ہمارے سامنے سے ہے۔ اب اور کون کون سی چیزیں ہیں جن کے ذریعے سے خدا کی محبت ہم پر آشکار ہوتی ہے؟ تخلیق، جب خدا چیزوں کو بنا رہا ہے اس پر نظر دوڑائیں تو وہاں پر بھی نظر آتا ہے کہ یہ خدا کی محبت ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ انسان بھی اسے ویسے ہی پیار کرے جیسے خدا اسے پیار کرتا ہے۔ پھر آزاد مرضی کا اظہار، کہ انسان کے پاس آزاد مرضی ہے، یہ بھی خدا کی محبت کا اظہار ہے، اور آزاد مرضی کے ساتھ خدا کی طرف آنا یہ انسان کی بھی خدا سے محبت کی علامت ہے۔ یعنی جہاں پر آزادی نہیں وہاں پر محبت نہیں ہو سکتی۔ یعنی اگر ایک شخص مجبور ہے، اس کے پاس کوئی اور دوسرا کام کرنے کا آپشن ہی موجود نہیں، تو پھر تو اس کے پاس یہی کہ اس نے یہی کام کرنا ہی کرنا ہے۔ لیکن خدا نے انسانوں کو ایسے بنایا کہ انہیں آزاد مرضی بخشی ہے کہ اپنے لیے چناؤ کریں کہ وہ کس راستے کا انتخاب کریں گے، خدا کی طرف یا دنیا کی طرف، دنیا کو اپنائیں گے یا خدا کو اپنائیں گے، خدا کے حکموں پر عمل کریں گے یا دنیا کی باتوں کو اپنی زندگی میں اپناتے جائیں گے۔ اب یہی محبت خدا کی پروردگاری کا بھی اظہار ہے، یعنی خدا نے نہ صرف دنیا کو تخلیق کیا ہے بلکہ آج کے دور تک بھی خدا تخلیق کرتا ہے اور دنیا کو سنبھالتا رہتا ہے اور اپنی برکات اور فضائل انسانوں کو عطا کرتا رہتا ہے۔ یہ نجات اور رہائی کے پیغام کی بھی علامت ہے، اس کا بھی اظہار ہے۔ یعنی خداوند یسوع مسیح مقدس لوکا کی انجیل میں بیان کرتے ہیں کہ میرا یہ بیٹا کھو گیا تھا اب مل گیا ہے، یہ مر گیا تھا اب زندہ ہو گیا ہے۔ اس لیے پھر خدا کی محبت ہے کہ وہ انسانوں کو بچاتا ہے اور بچانے کے لیے انہیں قبول کرتا ہے، گلے سے لگاتا ہے اور ان کے لیے خوشیاں مناتا ہے۔ یہ محبت اس بات کا اظہار بھی ہے کہ یسوع زندگی دینے والا ہے اور اس کے زندگی بخش پیغام کا بلاوا ہے کہ میں اس لیے آیا تاکہ تم زندگی پاؤ بلکہ کثرت سے پاؤ۔ یہ محبت ظاہر بھی کرتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح باپ کے ساتھ انسان کے ٹوٹے ہوئے رشتے کو بحال کرتا ہے۔ یہ محبت کا پیغام یہ بھی آشکار کرتا ہے کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے، جس کے متعلق مقدس یوحنا کہتا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا ہے۔ اب اس کے بخشنے سے زندگی ہے، اس لیے مقدس یوحنا کا پیغام پھر آج کی تلاوت میں بھی ہے اور خدا کے پاک کلام میں بھی ہمارے سامنے ہے۔ انجیل مقدس یہ خدا کی محبت کو سمجھنے اور تاک اور ڈالیوں کے تعلق کو تفصیل کے ساتھ بیان کر رہی ہے۔ پچھلے اتوار میں ایک تشبیہ تھی، ایک علامت تھی، ایک نشان تھا کہ جو تاک اور ڈالی کی صورت میں بیان کیا گیا ہے۔
کہ زندگی جو ہے وہ ڈالی کی وہ تاک کے ساتھ لگے رہنے سے۔ اب آج کی تلاوت اس بات کو براہ راست یسوع مسیح اور اس پر ایمان لانے والوں کے زندگی اور ان میں لے آتی ہے، جہاں پر یسوع مسیح کے ذریعے سے ایمان لانے والوں کی زندگی کا بیان کیا گیا ہے۔ اس تلاوت جو ہم نے آج سنی انجیل مقدس، اس کی جو مرکزی آیت وہ پہلی ہی آیت ہے جس میں یسوع مسیح یہ دعوت دیتا ہے کہ اگر تم مجھے پیار کرتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو۔ باقی ساری باتیں اس کو بیان کرتی ہیں، اسی کی تفصیل بیان کرتی ہیں کہ پھر یسوع مسیح پر ایمان لانے، اس کے حکموں پر عمل کرنے کی جو فضیلت برکت کیا ہے۔ آج جب ہم نے تلاوت سنی، اس میں بار بار پیار اور محبت کا لفظ آیا۔ جب میں نے کل تلاوت پڑھتے ہوئے اس کو گنا تو یہ 9 دفعہ تھا، یعنی چند آیات ہیں 9ویں سے 17 آیت تک ہیں، ان 8-9 آیات میں 9 دفعہ ایک لفظ بار بار آیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ نہایت ہی اہم کام ہے جس کا ذکر یسوع مسیح اپنے آخری کھانے کی باتوں میں بار بار کر رہا ہے، اور اس کی شاگردوں کو ضرورت بھی پڑے گی کیونکہ یہ مسیح زندگی کا اہم ترین پھل ہے جو یسوع مسیح کے شاگردوں کی زندگی میں ہونا بہت ضروری ہے۔ اس تلاوت میں جو محبت ہے اسے مختلف طریقوں سے بیان کیا گیا ہے۔ پہلی کہ باپ کی محبت بیٹے کے ساتھ ہے، دوسرا بیٹے کی محبت شاگردوں کے ساتھ ہے، اور تیسرا شاگردوں کی محبت باپ اور بیٹے کے ساتھ کیا ہے۔ 9ویں آیت میں باپ اور بیٹے کی محبت کو شاگردوں کے لیے جب بیان کیا گیا ہے تو اس میں فرق نہیں رکھا گیا کہ ایک ہی جیسی محبت ہے۔ اس لیے یسوع مسیح کہتے ہیں کہ جیسے باپ نے تمہیں پیار کیا ہے میں بھی تمہیں ویسے ہی پیار کرتا ہوں، یعنی باپ اور بیٹے کے پیار میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا، اس لیے کہ باپ بھی دنیا کو ویسے ہی محبت کر رہا ہے جیسے بیٹا محبت کرتا ہے، بلکہ بیٹا باپ کی محبت کا ایک اعلیٰ نشان جو دنیا میں انسانوں کو بھٹکے ہوئے راستے سے واپس لاتا اور خدا کی محبت میں شامل کرتا ہے۔ اس بے لوث محبت میں قائم رہنے کی شرط صرف ایک ہی ہے۔ جب بلاوا محبت کا ہے تو اس میں صرف ایک شرط ہے کہ ہم یسوع مسیح کے حکموں پر عمل کریں۔ اب پھر ذمہ داری یہ ہوگی کہ یسوع کے حکموں پر عمل کرنے سے ہم اس محبت کا جواب محبت میں دیں، اور کسی طریقے سے نہیں دے سکتے۔ ہم اگر خدا کی تابعداری کرتے ہیں تو اس تابعداری میں بھی ہماری محبت موجود ہونی چاہیے تاکہ محبت کے بلاوے کا جواب محبت ہی کے ذریعے سے دیا جا سکے۔ عزیزو، اس محبت میں شامل ہونا جب آزاد مرضی کا بلاوا ہے تو پھر تابعداری کرنی ہے، اور ہمیں یہ دعوت ہے کہ فرما برداری کریں۔ تو اس فرما برداری میں یسوع مسیح کہتے ہیں میں تمہیں ایک نیا حکم دیتا ہوں۔ نئے حکم کے متعلق جب میں اس بات پر غور و خوض کر رہا تھا، میں نے اس کو پڑھا تو پرانے عہد نامے سے بھی چند حوالے مجھے یاد آئے جن میں خدا نے کہا کہ جو ہے وہ محبت کرو، مجھے پیار کرو۔ تو میرے عزیزو، ایک دوسرے کو پیار کرنے کی بھی بات تھی، تو میں نے کہا پھر یہ نیا حکم کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر مجھے فضیلت مآب آرچ بشپ ایورسٹ پنٹو، جنہوں نے بائبل مقدس میں سے چند جو کتابیں تھی بائبل مقدس کے میں پڑھائیں، ان کی ایک کلاس یاد آئی جن میں انہوں نے سکھایا کہ محبت، صرف محبت اگر قائم رہیں تو یہ پرانے عہد اور شریعت کا بھی حکم تھا، لیکن جب اس میں نئے پن کی بات کریں تو پھر یسوع مسیح کے یہ الفاظ کہ جیسے میں نے تمہیں پیار کیا ہے تم بھی ایک دوسرے کو پیار کرو۔ اب یہ ایک نیا پن تھا کہ جیسے خدا محبت کر رہا ہے ویسے ہی محبت کرنی ہے۔ اس میں بھی دو باتیں ہیں، پہلی بات کہ خدا محبت ہے، ہمیں محبت کرنی ہے، دوسری بات کہ جیسے خدا نے بے لوث اور قربانی سے بھرپور محبت دنیا سے رکھی ہے، پھر ہماری محبت بھی بے لوث اور اس میں مسیحی زندگی قربانیوں سے بھری اور صلیب سے بھری ہو۔ اس لیے ان میں پھر ایک ایسی خوشی کی بات ہے کہ جو یسوع مسیح کی خاطر دکھ اٹھانے اور دکھ اٹھا کر خدا کی محبت کا اظہار کرنے کی بات ہے۔
तो फिर यीशु मसीह भी इसी मोहब्बत की बात करते हुए सिखाते हैं कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी कामिल हो जाए। तो ये खुशी मोहब्बत की खुशी है, खुदावंद के साथ जुड़े रहने की खुशी है, जो खुशी ताबेदारी से आती है। जहाँ पर फिर ये मोहब्बत नहीं, खुदावंद में खुशी नहीं, वहाँ पर फिर मोहब्बत के ये अहकाम हमारे लिए एक बड़ी भारी सलीब की मानद बनते जाते हैं। फिर हमारे लिए मसीह ज़िंदगी की सलीब को उठाना मुश्किल होता जाता है, क्योंकि फिर हमारी ज़िंदगी में इस मोहब्बत की अदम मौजूदगी होती है। मेरे अज़ीज़ों, जैसे पिछले इतवार में यीशु मसीह ने सिखाया कि दरख्त से जुड़े रहना यानी ताक से जुड़े रहना हमें फल लाने के काबिल बनाता है, अब हमें यीशु मसीह में मोहब्बत के एक अहम फल को अपनी ज़िंदगी में लेकर आना है, जिसे मुक़द्दस पौलुस रसूल ने गलातियों के नाम ख़त उसके 5वें बाब में बयान किया गया है, जहाँ पर रूहुल कुदुस के बहुत से फल हैं। तो एक अहम तरीन फल जो मोहब्बत है वो अपनी ज़िंदगी में लेकर आना है। ये फल यीशु मसीह जो हकीकी ताक है उसके ज़रिए से है। तो फिर उस ताक में जुड़े रहने का आज इरादा करें कि हम यीशु मसीह की पैरवी करते हुए उसी में जुड़े रहेंगे। अब हमें इस फल को लाने के लिए इस बात में खुशी महसूस करनी है कि यीशु मसीह आज कहता है कि तुम गुलाम नहीं बल्कि मैंने तुम्हें दोस्त कहा। पुराने अहदनामे में गुलाम या खुदा का गुलाम होना खुदा के लोगों के लिए फ़ख्र की बात थी। बाइबल मुक़द्दस में भी 2-3 शख्स हैं जो अपने आप को खुदा के गुलाम खादिम कहते हैं। पुराने अहदनामे में भी चंद लोग थे जिन्होंने अपने आप को खुदा के गुलाम, खुदा के खादिम कहा। उनमें पहला शख्स जिसे खुदा ने चुना, भेजा, मिशन अता किया, खुदा का चुना हुआ, खुदा का ममसू मूसा, जो अपने आप को खुदा के खादिम के तौर पर पेश करता है, फख्र महसूस करता है, खुशी से बताता है। दूसरा उसी का जाननशीन है जिसका नाम यूशा है, जिसे हम यशवा भी कहते हैं। वो भी अपने आप को खुदा ही का खादिम कहता है और सबके सामने कहता है कि मैं तो और मेरा घराना भी खुदा ही की पैरवी करते जाएंगे। तीसरा दाऊद बादशाह है, ये भी अपने आप को खुदा का खादिम बयान करता है। ज़बूर की किताब में भी अपने आप को खुदा के खादिम की मानद पेश कर रहा है। फिर नए अहदनामे में से मुक़द्दस पौलुस और मुक़द्दस याकूब रसूल अपने ख़तों के आगाज में अपने आप को खुदा के खादिम की हैसियत से पेश कर रहे हैं। लेकिन यीशु मसीह से और भी ज्यादा आगे बढ़ा देता है और खादिम नहीं बल्कि दोस्त कहता है। वो इसलिए कि दोस्ती भी, खुदा के साथ दोस्ती भी एक बाइबली रवायत है, बाइबल मुक़द्दस में इसका जिक्र है। इसलिए कि यशायाह नबी 8 बाब में इब्राहिम को खुदा का दोस्त बयान करता है कि इब्राहिम खुदा का दोस्त है। अब जो खुदा का दोस्त था उसकी जिंदगी में आने वाली बरकतों पर अगर चंद लम्हे गौर करें तो फिर कितनी बरकतें हैं। आज के दौर में हम इस बात पर गौर करें कि जब हमें यीशु मसीह ने अपने दोस्त कहा है तो फिर हमारे लिए उसकी बरकत कैसी है, हमारे लिए उसकी बरकत कैसी बेअंदाज और मौजू है, खत्म ही नहीं होने में आती, बल्कि हर रोज उन बरकतों में इजाफा होता चला जाता है। वो इसलिए क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह में प्यार करता है और हमें अपने दोस्त कहता है। अब इस दोस्ती में हमें एक बात जरूर याद रखनी है कि इस दोस्ती का आगाज हमारी तरफ से नहीं हुआ, इस दोस्ती का आगाज खुदा की तरफ से होता है, क्योंकि चुनाव उसका है। उसने कहा कि तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है। चुना इसलिए है ताकि तुम बहुत फल ला सको। अब इस दोस्ती में चुनाव खुदा की तरफ से है। अब शागिर्दों की खूबी नहीं कि वो चुने गए हैं, उनकी कोई काबिलियत थी, उनकी कोई बड़ाई थी, बल्कि ये खुदा का फजल था जो खुदा की तरफ से हुआ। और बाइबल मुकद्दस में सिखाती है कि खुदा का चुनाव, उसका बुलावा इंसानों के लिए बतने मादर में ही से, उससे पहले से भी जब इंसान बनाया जा रहा है तब से खुदा जानता है, उससे पहले से खुदा ने चुन लिया है ताकि इंसान खुदा के लिए काम करे, उसके पाकिस्तान में अपना काम, अपना हिस्सा, अपना किरदार अदा करते हुए खुदा के लायक फल ला सके।
اب جب ہم نے تینوں تلاوتوں پر غور و خوض کر لیا ہے، اب جو باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں وہ کون کون سی؟ پہلی بات کہ محبت اور خدا سے تعلق کو استوار کرنا ہے۔ اس لیے اس تعلق کو جب استوار کرنا ہے تو پہلے نمبر پر ہمیں جو باتیں اپنی زندگی میں لانی ہے، بھروسہ، وفاداری، برابری، معافی اور خدا کی محبت ہے۔ ان باتوں کو ہم نے اپنی زندگی میں لے آنا ہے۔ اس لیے جہاں پر بھروسہ ہے وہاں سے بھروسے کو ختم کرنے والی باتوں کو اپنی زندگی سے نکالنا ہے۔ جہاں پر وفاداری ہے وہاں سے ان ساری باتوں کو نکالنا ہے جو خدا کے وفادار نہ رہنے ہمیں وفادار نہیں ٹھہراتی، بلکہ ایسی باتوں کو اپنانا ہے جو ہمیں خدا کے وفادار ٹھہراتی ہیں۔ پھر جب خدا ہمیں پیار کرتا ہے، جب خدا اپنی محبت میں ہمیں یکساں رکھتا ہے، برابر رکھتا ہے، پھر ہماری محبت یسوع مسیح میں سب کے لیے ایک جیسی ہوتی رہے۔ پھر جب یسوع مسیح میں معاف کرتا ہے تو اس کی محبت کا تقاضا آج یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کرتے جائیں۔ تیسری بات کہ جب وہ ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم اس پر بھروسہ رکھیں تو دنیا میں رہتے ہوئے ہم نے ایک دوسرے پر بھروسہ رکھتے جانا ہے۔ تیسری بات کہ جب وہ وفادار ہے تو آئیں ہم بھی وفادار ہوتے جائیں، ہم بھی وفادار ہوتے جائیں، کیونکہ یہی وفاداری کی خوبی آج دنیاوی رشتوں میں اور خدا کے ساتھ انسانی رشتے میں بھی کمزور ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ جہاں فائدہ وہیں پر بھاگ کے چلے جاتے ہیں۔ اس لیے آج وفاداری کی توقع خدا ہم سے کرتا ہے کہ جب وہ وفادار ہے تو ہم اس کے ساتھ وفادار ہوتے جائیں۔ پھر چوتھے نمبر پر ہے کہ ہمیں اپنے برابر بناتا ہے اور ہمیں ایک دوسرے کے برابر بننے کی دعوت ہے۔ دوستی میں وہ معاف کرتا ہے اور معاف کرنے میں اس کی خوشی ہے۔ آئیں انسانی رشتے ناتوں میں بھی ہم محبت اور معافی کی اس قدر کو اپنائیں اور ایک دوسرے کو ہر روز معاف کرتے جائیں، ہر روز معاف کرتے ہوئے خدا کی محبت میں بڑھتے جائیں۔ وہ خوشی دنیا کو دیتا ہے، آئیں ہم ایک دوسرے کے لیے خوشیاں بانٹنے کا ذریعہ بنتے جائیں۔ وہ چاہتا ہے کہ اس کی خوشی ہم میں ہوتی جائے، آئیں ہم یہ چاہیں کہ جو خوشی خدا کی طرف سے مجھے ملی ہے، ہم میں سے ہر ایک کو ملی ہے، وہ خوشی ہر ایک کی زندگی کا حصہ بنتی جائے، تاکہ ہم دوسروں کو رنجیدہ کر کے، دوسروں کو ناراض کر کے، دوسروں کو دکھ پہنچا کر خوش نہ ہوں، بلکہ دوسروں کو خوش کرنے اور ان کے ساتھ خدا میں خوش ہونے میں اپنی خوشی محسوس کرتے جائیں۔ آئیں آج خداوند سے التجا کریں کہ جب اس کی محبت ہم سے قربانی مانگتی ہے تو ہم اس محبت کی خاطر اپنی زندگی میں ہر روز قربانی کا جذبہ لے کر اٹھیں اور اسی قربانی کے جذبے سے لبریز ہو کر اپنی زندگی میں خدا کی خاطر اور اپنے بہن بھائیوں کی خاطر روز قربانی دیتے جائیں، تاکہ انہی باتوں کے ذریعے سے ہم خدا کے قریب ہو کر اس کی محبت میں بڑھتے ہوئے دوسروں کی زندگی تاکہ اس محبت کے پیغام کو پھیلاتے جائیں، مسیح خداوند کے وسیلہ سے۔